بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو مائی چینل امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ماہ شابان کی آخری تاریخ کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں ایک خطبہ دیا اس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لوگوں تم پر ایک عظمت اور برکت والا مہینہ سایہ فگن ہو رہا ہے اس ماہ میں ایک رات شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے اس مہینے کے روزے اللہ تعالیٰ نے فرض کیے ہیں اور اس کی راتوں میں برگاہ خداوندی میں کھڑا ہونے یعنی نماز تراویح کو نفل عبادت مقرر کیا ہے جو شخص اس مہینے میں اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کا کرب حاصل کرنے کے لیے غیر فرض عبادت ادا کرے گا تو اس کو دوسرے زمانے کے فرضوں کے برابر ثواب ملے گا یہ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے یہ ہمدردی اور غم خواری کا مہینہ ہے اور یہی وہ مہینہ ہے جس میں مومن بندوں کے رزق میں اضافہ کیا جاتا ہے جس نے اس مہینے میں کسی روزے دار کو افطار کرایا تو اس کے لیے گناہوں کی مغفرت اور آتش دوزخ سے آزادی کا ذریعہ ہوگا اور اس کو روزہ داروں کے برابر ثواب دیا جائے گا اللہ تعالیٰ نے یہ ثواب اس شخص کے لیے بھی رکھا ہے جو دودھ کی تھوڑی سی لسی پر یا صرف پانی ہی کے ایک گھونڈ پر کسی روزہ دار کا روزہ افطار کرا دے گا جو کوئی روزے دار کو پورا کھانا کھلا دے اس کو اللہ تعالیٰ حوض کوثر سے ایسا سیراب کرے گا جس کے بعد اس کو کبھی پیاس نہ ستائے گی اللہ تعالیٰ نے صرف روزے کو اپنے لیے خاص فرمایا کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں اس کا بدلہ دوں گا حالانکہ تمام نیک اعمال اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہوتے ہیں اور وہی ان کا بدلہ دیتا ہے بندہ روزے دار رہتے ہوئے اپنی عبادت تجارت اور معاشرت سر انجام دیتا رہتا ہے یہی وجہ ہے کہ باقی عبادات پر اللہ تعالی نے دس سے سات سو گنا اجر رکھ دیا ہے اور روزے کے بارے میں کہہ دیا کہ اس کا بدلہ تو میں خود دوں گا تراویح کے قیام کو سنت کہا گیا ہے تراویح کا ارشاد بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے جن روایات میں تراوی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم نے اپنی طرف منصوب کیا ہے ان سے مراد تاکید کی ہے بخاری مسلم میں روایت ہے کہ جو لوگ رمضان کے روزے ایمان اور احتساب کے ساتھ رکھیں گے ان کے گزشتہ تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے اور اسی طرح رمضان کی راتوں میں نوافل تراوی اور تحجد پڑھیں گے ان کے بھی پسب پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے اس طرح شب قدر میں ایمان اور احتساب کے ساتھ نوافل پڑھیں گے تو بھی ان کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے قرآن مجید کی سورہ قدر میں اس مبارک رات کی عظمت اور فضیلت بیان کی گئی ہے ایک ہزار مہینوں میں تقریباً تیس ہزار راتیں ہوتی ہیں لیلت القدر کے ایک ہزار مہینوں سے بہتر ہونے کا مطلب یہ سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے تعلق اور کرب کے طالب بندے اس ایک رات میں کرب الہی کو اتنی مسافت طے کر سکتے ہیں جو دوسری ہزار راتوں میں طے نہیں ہو سکتی رمضان المبارک رحمت مغفرت اور جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے اس ماہ کا پہلا حصہ رحمت الہی سے منسوب ہے انسانی نفس کی پاکیزگی اللہ تعالیٰ کی رحمت کی متوجہ ہوئے بغیر ممکن ہی نہیں اس لیے انسانی اعمال کے ساتھ ساتھ زیادہ سے زیادہ دعائیں مانگنی افضل ہیں دوسرا حصہ مغفرت ہے جیسے نجاست پر پانی باہر جائے گا اتنی نجاست دور ہوگی اسی طرح انسان جب گناہوں کی نجاست کو اعمال صالح اور دعاؤں کے ذریعے دھو ڈالتا ہے تو ان خطاؤں کو نفس سے دور کرنے کے لیے مغفرت کی ضرورت پڑتی ہے جو رمضان المبارک کے دوسرے اشے کی خصوصیت ہے آخری عشرے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے کہ ہم نے تمہیں ہر قسم کی آگ سے نجات دے دی اور یہ صرف جہنم کی آگ ہی نہیں بلکہ دنیا میں بھی انسان جن مختلف قسم کی آگ کے شولوں میں گھرا رہتا ہے اللہ تعالیٰ رمضان المبارک کی برکت سے ان سب سے نجات عطا فرما دیتے ہیں چنانچہ دنیاوی تکالیف اور پریشانیوں پر عدم اطمینان بیماریاں گناہ رشوت جھوٹ چوری قتل بدکاری وغیرہ دنیاوی آگ کی مختلف صورتیں ہیں جن سے اللہ تعالیٰ اس شخص کی حفاظت فرماتے ہیں جو اس مبارک ماہ کے مقابل اگر حاصل آپ کو میری, کی میری کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کرتی سے, زیادہ اللہ حافظ سے زیادہ اللہ